अस्हाबिक या नूर अल्लाह नवैतु सुन्नतल इअ्तिकाफ। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, रब करीम का जितना शुक्र अदा करें वो कम है कि उसने हमें एक बार फिर माह रमज़ान भी अता किया। माह रमज़ान की हर घड़ी रहमत भरी है, मगर जब रमज़ान में जुमा आता है तो ये नूरुन अला नूर हो जाता है। हदीसों में आता है, इसका मज़मून है कि अल्लाह करीम माह रमज़ान में रोज़ाना इफ्तार के वक्त 10 लाख गुनाहगारों को जहन्नम से आज़ाद फरमा देता है। मगर जब जुमे का दिन आता है, यानी जुमेरात की मगरिब से लेकर जुमे की मगरिब तक हर लम्हे 10-10 लाख गुनाहगार जहन्नम से आज़ाद किए जाते हैं। यानी आज रहमतों का और यूँ समझिए कि बरकतों का मामला ही कुछ और है। तो जब भी, वैसे तो हर जुमे को, मगर रमज़ान में जब जुमा आए तो दुआओं को और बढ़ाना चाहिए, इबादतों को और बढ़ाना चाहिए, अल्लाह की रिज़ा वाले और काम करने चाहिए और बार बार अल्लाह से ये अर्ज़ करना चाहिए कि मौला आज बख्शे जाने वालों में जो हर घड़ी बख्शे जा रहे हैं, हमारा नाम भी तहरीर फरमा। जुमे के नेक आमाल में एक बड़ा इंपॉर्टेंट काम जो है वो दुरूद पाक पढ़ना है। हदीस पाक में आता है, नबी पाक इस्लाम फरमाते हैं, मैंने पिछली रात अजीब वाकया देखा कि मेरा एक उम्मती पुल सिरात पर कभी घिसट कर और कभी घुटनों के बल चल रहा था। इतने में वो दुरूद आया जो उसने मुझ पर भेजा था। दुरूद पाक ने उसका हाथ पकड़कर उसे पुल सिरात पर खड़ा कर दिया, यहां तक कि उसने पुल सिरात पार कर लिया। अल्लाह अकबर। क्या मतलब हुआ कि दुरूद पाक उसे पुल सिरात पार करवा कर जन्नत में ले गया। तो दुरूद पाक इंशाअल्लाह यहां भी काम आना है और महशर के दिन भी काम आना है। और एक हदीस हम कोशिश करते हैं, हर जुमे को रिपीट करते हैं जब मेरी हाजिरी होती है कि हदीस पाक का खुलासा है, जो जुमा के दिन 200 बार दुरूद पाक पढ़े, रब्बे करीम उसके 200 बरस के गुनाह माफ कर देता है। तो हमें जुमा के दिन खास तौर पर दुरूद पाक की कसरत करनी चाहिए। मोहब्बत में बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुछ दिनों पुरानी बात है, हम गुफ्तगू कर रहे थे, डिस्कस कर रहे थे कि रमज़ान आने वाला है, रमज़ान आने वाला है, रमज़ान आएगा तो ये करेंगे, ये नेकियां करेंगे, इंशाअल्लाह रोज़े रखेंगे, इबादत करेंगे। मगर रमज़ान आ भी गया और आधे से ज़्यादा देखते ही देखते गुजर भी गया। इतनी तेज़ी से ये वक्त गुजर रहा है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि जिन खुशनसीबों के रोज़े कबूल किए, जिनकी तरावी कबूल की, जिनके सदक़े कबूल किए, अल्लाह उन मकबूलीन के सदक़े हमारी भी इबादतें कबूल फरमा ले। और अब जो दिन रह गए, रब करीम शौक़ के साथ, ज़ौक़ के साथ हमें इबादतें करने की तौफीक अता फरमाए। 17 रमज़ान इस्लामी तारीख का एक कमाल का दिन है, वन ऑफ द हिस्टोरिकल डे इन द हिस्ट्री ऑफ इस्लाम, क्योंकि उस दिन ग़ज़वाए बदर हुआ, जिसको यौमुल फुरकान भी कहा जाता है, डिसाइडिंग मोमेंट कहा जाता है। ये फैसला कुन दिन था जिसमें कुफ्र और इस्लाम के दरमियान एक ऐसा मार्का हुआ जिसने ये फर्क डाल दिया। और यौम आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा भी इसी दिन, यानी ग़ज़वाए बदर जिस दिन हुआ था, इसी दिन बीबी आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा का विसाल भी हुआ। यकीनन वो बाद में हुआ, लेकिन दिन 17 रमज़ान ही है। 19 रमज़ान करीम हज़रत रुकैया रदी अल्लाह तआला अन्हा का यौम है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की शहज़ादी साहिबा। हुआ ये था कि मुसलमान ग़ज़वाए बदर को गए थे। हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला को नबी पाक ने मदीने पाक में छोड़ा कि हज़रत रुकैया की तबीयत ख़राब है, आप उनकी इयादत करें। और 2 दिन बाद, 17 रमज़ान के 2 दिन बाद 19 रमज़ान को, अल्लाह अकबर, जब मुसलमान बदर की फतह की खबर लेकर मदीने पाक पहुंचे तो सेम डे ये खबर मिली कि हज़रत रुकैया रदी अल्लाह तआला अन्हा का विसाल हो गया है और उनकी तदफीन हो रही है। इसी तरह 21 रमज़ान मुबारक मौला अली, मौला कायनात, शेर खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हु का यौम है। आप मुसलमानों के चौथे खलीफा हैं, प्यारे आका अलैहिस्सलाम की चचाजाद हैं, हसनैन करीमैन के अबू जान हैं, बहुत ही ऊंची शान वाले सहाबी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसा लगता है बच्चे बच्चे को ये हदीस उनकी फजीलत में याद है कि नबी पाक ने फरमाया, मन कुन्तु मौलाहु फअलियुन मौला, या जिसका मैं मौला हूं उसके अली भी मौला है। अल्लाह करीम इन तमाम मुबारक हस्तियों का फैज़ान हमें अता फरमाए। इन दिनों में असहाबे बदर के लिए, हज़रत रुकैया के लिए, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा के लिए, मौला अली शेर खुदा के लिए आपने खूब इसाले सवाब करना है। और इंशाअल्लाह इनकी सीरत को पढ़ें, इनके वाक़यात को पढ़ें, ताकि इनके फ़यूज़ व बरक़ात से हम माला माल हो। हमारे घर में हमारे बच्चों को नॉर्मली पूरे घर वालों की बर्थडे याद होती है, अम्मी अब्बू की एनिवर्सरी डेट याद होती है, हमें पाकिस्तान का डे याद होता है, और दुनिया में जो चीजें याद रखनी जरूरी नहीं है वो भी याद होती है। मैं नहीं बता रहा कौन कौन से डे लोगों को याद है और उन डेज के अंदर क्या क्या खुराफात होती है। हमें कम से कम जो इस्लामी तारीख के बड़े वाक़यात हैं और इतनी बड़ी बड़ी हस्तियां हैं, उनकी डेट ऑफ बर्थ, उनकी डेट ऑफ जो विसाल का दिन है वो पता होना चाहिए, ताकि हमारे घर में कुछ 5 मिनट का ही हम जिक्र कर लें कि बेटा आज मौला अली का दिन है, आज हज़रत आयशा का जिक्र हुआ, कभी जिक्र हुआ कि आज बदर का वाक़या हुआ। तो इस तरह ये घर में रिमेम्बरेंस होती रहेगी, कुछ ना कुछ जिक्र होता रहेगा। खाने पर बैठे तो उनके लिए सबने मिलकर सूरह फातिहा 3 बार, सूरह इखलास पढ़ लिया, वल आखिर दुरूद पढ़ लिया। तो ये वो चीजें जो रिमाइंडर कॉल होती हैं, तो ये हमें पता होगा तो हम घर में दोस्तों में डिस्कस करेंगे ना, तो इसको भी हमें पढ़ते रहना चाहिए। अल्लाह करीम इन तमाम मुबारक हस्तियों की बरकतें हम सबको नसीब फरमाए। सूरह कौसर, सूरह कौसर का तारुफ, मकाम नुज़ूल। अल्लामा अली बिन मोहम्मद खाज़िन रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं,
سورہ کوثر جمہور مفسرین کے نزدیک مکیہ ہے اور بعض مفسرین کے نزدیک مدنیہ ہے۔ آیات، کلمات اور حروف کی تعداد، اس صورت میں 1 رکوع، 3 آیتیں، 10 کلمے اور 42 حروف ہیں۔ کوثر نام رکھنے کی وجہ، کوثر سے دنیا اور آخرت کی بے شمار خوبیاں مراد ہیں اور جنت کی ایک نہر کا نام بھی کوثر ہے۔ اس سورت کی پہلی آیت میں یہ لفظ موجود ہے، اس مناسبت سے اسے سورہ کوثر کہتے ہیں۔ سورہ کوثر کے مضامین، اس سورت کا مرکزی مضمون یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مدحت بیان فرمائی ہے، اور اس میں یہ مضامین بیان ہوئے ہیں۔ نمبر 1، اس کی پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ کے اس فضل و احسان کا بیان ہے جو اس نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر فرمایا۔ نمبر 2، دوسری آیت میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان کے شکریے میں نماز پڑھتے رہیں اور قربانی کریں۔ نمبر 3، تیسری آیت میں فرمایا گیا کہ جو اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا دشمن ہے وہی ہر خیر سے محروم ہے۔ سورہ ماعون کے ساتھ مناسبت، سورہ کوثر کی اپنے سے ماقبل سورت ماعون کے ساتھ مناسبت یہ ہے کہ سورہ ماعون میں کافروں اور منافقوں کی جو صفات بیان کی گئیں ان کے مقابلے میں سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف سورہ کوثر میں بیان کیے گئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ترجمہ، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ ترجمہ، اے محبوب، بے شک ہم نے تمہیں بے شمار خوبیاں عطا فرمائی تو تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو، بے شک تمہارا دشمن ہی ہر بھلائی سے محروم ہے۔ انا اعطیناک الکوثر، اے محبوب، بے شک ہم نے تمہیں بے شمار خوبیاں عطا فرمائی۔ تفسیر صراط الجنان میں ہے، کوثر کی تفسیر میں مفسرین کے مختلف اقوال ہیں، ان سب اقوال کا خلاصہ یہ ہے کہ اے محبوب، بے شک ہم نے تمہیں بے شمار خوبیاں عطا فرمائی اور کثیر فضائل عنایت کر کے تمہیں تمام مخلوق پر افضل کیا، آپ کو حسن ظاہر بھی دیا، حسن باطن بھی عطا کیا، نسب عالی بھی، نبوت بھی، کتاب بھی، حکمت بھی، علم بھی، شفاعت بھی، حوض کوثر بھی، مقام محمود بھی، امت کی کثرت بھی، دین کے دشمنوں پر غلبہ بھی، فتوحات کی کثرت بھی، اور بے شمار نعمتیں اور فضیلتیں عطا کی جن کی انتہا نہیں۔ آیت انا اعطیناک الکوثر سے حاصل ہونے والی معلومات، اس سے 5 باتیں معلوم ہوئی۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو کوثر عطا کر دی ہے، کیونکہ یہاں یہ نہیں فرمایا گیا کہ ہم آپ کو کوثر عطا کریں گے، بلکہ یہ فرمایا کہ بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا کر دی۔ نمبر 2، اللہ تعالیٰ کی اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر یہ عطا ان کے نبی اور رسول ہونے کی وجہ سے نہیں، بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کی وجہ سے ہے، جو شان محبوبیت کی صورت ہے، کیونکہ یہاں یہ فرمایا اعطیناک، ہم نے آپ کو عطا فرمائی، یہ نہیں فرمایا کہ اعطینا الرسول یا اعطینا النبی۔ نمبر 3، تاجدار رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر یہ عطا کسی عبادت اور ریاضت کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ ان پر یہ عطا اللہ تعالیٰ کے عظیم فضل اور احسان کی وجہ سے ہے، کیونکہ یہاں عطا کا ذکر پہلے ہوا اور عبادت کا ذکر بعد میں ہوا۔ نمبر 4، اللہ تعالیٰ نے آپ کو کوثر کا مالک بنا دیا ہے تو آپ جسے چاہیں جو چاہیں عطا کر سکتے ہیں۔ نمبر 5، سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مدحت خود رب تعالیٰ فرماتا ہے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ الرحمت الرحمان فرماتے ہیں، انا اعطیناک الکوثر، ساری کثرت پاتے یہ ہیں، ٹھنڈا ٹھنڈا، میٹھا میٹھا، پیتے ہم ہیں، پلاتے یہ ہیں۔ اور ایک اور جگہ فرماتے ہیں نا، اے رضا خود صاحب قرآن ہے، مداح ہے حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی۔ فصل لربک وانحر، تو تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ تفسیر صراط الجنان میں ہے، یعنی اے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو دونوں جہاں کی بے شمار بھلائیاں عطا کی ہیں اور آپ کو وہ خاص رتبہ عطا کیا ہے جو آپ کے علاوہ کسی اور کو عطا نہیں کیا، تو آپ اپنے اس رب عز و جل کے لیے نماز پڑھتے رہیں جس نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو کوثر عطا کر کے عزت و شرافت دی، تاکہ بتوں کے پجاری ذلیل ہوں اور بتوں کے نام پر ذبح کرنے والوں کی مخالفت کرتے ہوئے اپنے رب عز و جل کے لیے اور اس کے نام پر قربانی کرے۔ اس آیت کی تفسیر میں ایک قول یہ بھی ہے کہ نماز سے نماز عید مراد ہے۔ ان شانئک هو الابتر، بے شک تمہارا دشمن ہی ہر بھلائی سے محروم ہے۔ تفسیر صراط الجنان میں ہے، شان نزول، جب سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فرزند حضرت قاسم کا وصال ہوا تو کفار نے آپ کو ابتر یعنی نسل ختم ہو جانے والا کہا، اور یہ کہا کہ اب ان کی نسل نہیں رہی،
ان کے بعد اب ان کا ذکر بھی نہ رہے گا اور یہ سب چرچا ختم ہو جائے گا۔ اس پر یہ سورہ کریمہ نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے ان کفار کا بالغ رد فرمایا اور اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ اے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، بے شک تمہارا دشمن ہی ہر بھلائی سے محروم ہے، نہ کہ آپ، کیونکہ آپ کا سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا، آپ کی اولاد میں بھی کثرت ہوگی اور آپ کی پیروی کرنے والوں سے دنیا بھر جائے گی، آپ کا ذکر ممبروں پر بلند ہوگا، قیامت تک پیدا ہونے والے عالم اور واعظ اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ساتھ آپ کا ذکر کرتے رہیں گے، اور آخرت میں آپ کے لیے وہ کچھ ہے جس کا کوئی وصف بیان ہی نہیں کر سکتا۔ تو جس کی یہ شان ہے وہ اب تک کہاں ہوا؟ بے نام و نشان اور ہر بھلائی سے محروم تو آپ کے دشمن ہیں۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس سورت کی تفسیر بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، عاص بن وائل شقی نے جو صاحبزادہ سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے انتقال پرملال پر حضور کو ابتر یعنی نسل بریدہ کہا، حق تعالی نے فرمایا إنا أعطيناك الكوثر، بے شک ہم نے تمہیں خیر کثیر عطا فرمائی کہ اولاد سے نام چلنے کو تمہاری رفعت ذکر سے کیا نسبت؟ کروڑوں صاحب اولاد گزرے جن کا نام تک کوئی نہیں جانتا، اور تمہاری ثنا کا ڈنکا تو قیامت تک اکناف عالم اور اطراف جہاں میں بجے گا، اور تمہارے نام نامی کا خطبہ ہمیشہ ہمیشہ اطباق فلک آفاق زمین میں پڑھا جائے گا۔ پھر اولاد بھی تمہیں وہ نفیس و طیب عطا ہوگی جن کی بقا سے بقائے عالم مربوط رہے گی۔ اس کے سوا تمام مسلمان تمہارے بال بچے ہیں اور تم سب مہربان ان کے لیے کوئی نہیں، بلکہ حقیقت کار کو نظر کیجئے تو تمام عالم تمہاری اولاد مانوی ہے کہ تم نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، اور تمہارے ہی نور سے سب کی آفرینش ہوئی۔ اسی لیے جب ابو البشر آدم تمہیں یاد کرتے تو یوں کہتے، یا ابنی صورتن و ابایا معنن، اے ظاہر میں میرے بیٹے اور حقیقت میں میرے باپ۔ پھر آخرت میں جو تمہیں ملنا ہے اس کا حال تو خدا ہی جانے، جب اس کی یہ عنایت بے غایت تم پر مبذول ہو تو تم ان اشقیاء کی زبان درازی پر کیوں ملول ہو؟ بلکہ فصل لربك وانحر، رب کے شکرانے میں اس کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو، إن شانئك هو الأبتر، جو تمہارا دشمن ہے وہی نسل بریدہ ہے کہ جن بیٹوں پر اسے ناز ہے، یعنی عمرو و حشام رضی اللہ تعالی عنہما، وہی اس کے دشمن ہو جائیں گے اور تمہارے دین حق میں آ کر بوجائے اختلاف دین اس کی نسل سے جدا ہو کر تمہارے دینی بیٹوں میں شمار کیے جائیں گے۔ پھر آدمی بے نسل ہوتا تو یہی صحیح کہ نام نہ چلتا، اس سے نام بد کا باقی رہنا 1000 درجے بدتر ہے۔ تمہارے دشمن کا ناپاک نام ہمیشہ بدی و نفرین کے ساتھ لیا جائے گا اور روز قیامت ان گستاخیوں کی پوری سزا پائے گا، والعیاذ باللہ تعالی۔ اس سے معلوم ہوا کہ حضور پر نور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقام اتنا بلند ہے کہ ان کے گستاخ کو اس کی گستاخی کا جواب خود رب تعالیٰ دیتا ہے۔ آج بات کرتے ہیں غزوہ بدر پر، اور ہمارا جمعے کا بیان نارملی جب بھی ہم بیان کرتے ہیں تو کوشش کرتے ہیں کہ قرآن کریم کی کسی آیت، ایک یا دو آیتوں کو ڈسکس کرتے ہیں، اس کی تلاوت کرتے ہیں، اس کا ترجمہ اور اس سے ملنے والے میسج پر بات ہوتی ہے۔ تو آج بات ہوگی، پارہ نمبر 3 ہے، سورہ آل عمران ہے اور آیت نمبر ہے 13۔